अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। सबसे बड़ी बात दरूद पाक है, इस यकीन से पढ़ के हम पढ़ते हैं और प्यारे आका जी से बात करते हैं। अल्लाह तआला से पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाला जुमे निवासिता
Mustafa
میری حاضری مکمل. آخر میں تو وہاں بلند کیجیے اور اس نعرے کو اتنی زور سے بلند کیجیے کہ جتنے بھی ممکن ہیں وہ سن کر ان کو پتا چلے کہ آج بھی حضور کی عاشق زندہ ہے. دیکھو دیکھو کون آیا فرمائش کی ہے اور دیگر دو چار دوستوں نے منقبت کا گایا ہے. بہت خوبصورت منقبت ہے. فقیروں کا
بعد حسن کے استاد سے تشریف لائے ان کے ساتھ مطلب المقام واجب الاحترام لائے کے سب احترام جناب حضرت علامہ تشریف لائے اللہ علیہ وسلم آنا اپنے باپ اور گرم بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ آپ پر کوئی پریشان نہ ہو جس انداز سے پروگرام چل رہا تھا اسی انداز سے اس کو چلائیں بس آپ کے لیے یہ خوشخبری ہے کہ ان شاء اللہ چند ہی لمحات میں کرسی اوپر میں لے آیا ہوں چند ہی لمحات میں پیر طریقت رحمت شریعت جناب حضرت خواجہ الحاج محمد شفیع نظامی لشکری پادری صاحب شہزادہ نشین آستانہ عالیہ شفیع نظامیہ آپ چند ہی لمحات میں جلوہ فکر ہوں گے اس کے بعد ان شاء اللہ کے علاقہ محترم کا خوبصورت مقالہ اور خطاب پیش کیا جائے گا بلا تاخیر ملتمس جناب حافظ محمد شہراز قادری صاحب سے کہ آپ تشریف لائیں اور ہدیہ اعلان کو حضور سے ہمارے والے پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائیں آپ اب آپ نے آپ کو اٹھ کے کہیں نہیں جانا کوئی مسئلہ نہیں ہے کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے پروگرام جس طرح چل رہا ہے اسی طرح چلائیں جس طرح اسٹارٹ میں تھا ٹھیک ہے نعرے بھی لگائیں سبحان اللہ بھی کہیں اور کچھ ہی دیر میں شاء اللہ پیر صاحب بھی تشریف لے آئیں گے تو آپ احباب ذرا ذوق کے لیے ایک نعرہ لگا دیجئے اور نعرے میں ہاتھ نیچے کسی کا نہ ہو ٹھیک ہے اور جو احباب پیچھے کھڑے ہیں ان سے مہربانی یہی گزارش ہے کہ اگر محفل میں بیٹھنا ہے تو آنا ہے تو بیٹھ جائیں ورنہ برائے کرم باہر چلے جائیں سیکورٹی ایشوز ہیں کچھ برائے کرم آپ باہر چلے جائیں کہ میرا پیر صاحب بھی تشریف لا رہے ہیں اس کے بعد ڈاکٹر صاحب بھی جنہوں نے محفل سنی ہے وہ برائے کرم بیٹھ جائیں نہیں تو اگر آپ اپنے سنی کھڑے ہو گئے تو برائے کرم آپ باہر چلے جائیں آپ ذوق کے لیے ایک نعرہ لگا دیے نعرہ تکبیر اور بلند آواز نعرہ رسالت سب جانتے ہیں مل کے بلند آواز سے آپ دونوں بلند کر کے لبے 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 یا رسول اللہ لبے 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 یا رسول اللہ لبے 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 یا رسول اللہ لبے جناب حافظ محمد شہراز کا پیش ہے مبارکباد پیش کرتا ہوں پانی محفل کو وہاب بھائی کو ویس بھائی کو اور جتنی بھی انتظامیہ ہیں ویس بھائی کے والد صاحب جنہوں نے خوبصورت محفل بات کا انکار کیا میں دعا کرتا ہوں اللہ پاک ان کا محفل سجانا ہم سب کا محفل میں آنا سننا اور سنانا کے پاک اور دل بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے محبت سے حضور کے بارگاہ میں دل پاک انجام پیش کیے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علی یا حبیب اللہ آپ ہی پڑھیں صلی اللہ رسول اللہ وسلم علی یا حبیب اللہ حبیب اللہ رسول اللہ
नहीं।